चेक लिए हैं ना, तो इनको मैंने सूद के इनके पैसे इन्होंने बढ़ा के 11 लाख रुपए मुझ पे 11,70,000 रुपये मुझ पे बना दिए। ठीक है, फिर इन्होंने चौकी में दरख्वास्त दे दिए। ज़ुबैर थानेदार था उधर, उसने मुझे बुलाया, उसने मुझे बोला ये तुम पे पर्चा करवा रहे हैं, ये वो मसला। तो उसने मुझे उधर बिठा लिया, मैं बैठ गया उधर। फिर वो ये कहते हैं इस पे पर्चा दो। तो मैंने बोला ठीक है पर्चा दे दो, कोई मसला नहीं। इनके टाउट हैं, ठीक है, इन्होंने हर जगह अपने 1-2 टाउट रखे हुए हैं। जिस बंदे की पोजीशन थोड़ी सी डाउन होती है वो बंदा उसके पास चला जाता है, उसको बोलते हैं आ जाओ हम तुम्हारी सेटिंग करवा देते हैं। तो इन्होंने अपने बंदे रखे हुए हैं, ठीक है। तो ये बुकी जुए वालों का कोई मसला नहीं है, ठीक है। वो बुकी जुए वाले जो है ना, वो ये सब इनका ये जो सूदी है ना, ये सब ये काम कर रहे हैं। इन्होंने अपने टाउट रखे हुए हैं आगे पीछे, ठीक है। जो जिसका भी थोड़ा बहुत हिसाब किताब गलत होता है फिर उसको बोलते हैं आ जाओ तुम उसे चेक दे दो, वो तुम्हारी हेल्प करेगा, मदद करेगा। फिर उसके बाद ये ऐसा है इनका सिलसिला जब चल पड़ता है फिर कहते हैं हमारी सारी हर साइड पे हमारी सेटिंग है, ठीक है, हम सेटिंग कर लेंगे, तुम हमारे पास आ जाओ। फिर जब आदमी इनके पास चला जाता है फिर इनकी जो है वो बातें शुरू हो जाती हैं, इधर भी इतना खर्चा है, इधर भी इतना खर्चा है, हमारे हालात बहुत ख़राब हैं और तुम हमें ज़्यादा पैसे दिया करो, ठीक है। जब आदमी के हालात बिल्कुल डाउन हो जाते हैं फिर इनकी धमकियाँ शुरू हो जाती हैं। आया कि इलाका चाच बहुत सारे गुनाह जिन्हें चो एक गुनाह इवे कि सूद आम हो ना, जिस से उन्हें कोशिश शुरू की कि किसी न किसी तरीके ते इस सूद ने कमियां रोका वजे, क्योंकि कुरान करीम में अल्लाह पाक सूद वाले नाल जंग न ऐलान किया। 2 गुनाह है जिन्हां नाल अल्लाह और अल्लाह ने रसूल ना जंग ना ऐलान है। एक सूद है कुरान है जिस अल्लाह पाक आना कि अगर सूद ना काम न छोड़ सो तो अल्लाह रसूल नाल जंग से तैयार हो। और दूसरा नेक लोग अल्लाह ने वली उन्हां नाल कोई अदावत रखना, बुग़्ज़ रखना, अल्लाह रसूल नाल जंग ना ऐलान करना। कुरान करीम में कई आयतन सूद ने बारे और हर मुसलमान आ पता, बल्कि अल्लाह पाक तो कुरान करीम में वज़ाहत फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वाले सूद मत खाओ, सूद ने नेड़े भी ना वंजो। और ये भी अल्लाह पाक आका कि सूद खाने नाल ते सदकात देने नाल, अच्छा काम करने नाल, फरमाया सदका बढ़ना, अच्छा काम कर सो, अल्लाह ने राज अच्छा माल खर्च कर सो तो वसी। और सूद न जड़ा कारोबार है या सूद न जड़ा काम है, इस नाल माल वध नहीं कटना। दुनिया ने अंदर भी इंसान जलील और आखरत ने अंदर भी इसने बढ़िया सजावन। तफसील ना वक़्त भी नहीं कि मैं तफसील इसनी बयान करा। मैं सिर्फ इतनी अर्ज़ करना इंशाअल्लाह उलमाए कराम वो बरेलवी मसलक ने होन, आले हदीस मसलक ने होन या देवबंदी, उन्हें एक गुजारिश है कि इमरान भाई ने साथ दें। और खुसूसन जुम्मा जड़ा आने वाला कल जुमेरात परसों जुम्मा, इस 5 फरवरी ने जुम्मे ने अंदर खुसूसी तौर ते सूद ने खिलाफ अपने इजहार माफिज ज़मीर खुल के अल्लाह रसूल ने जड़ी गल करो। अज सब तो वड्डा मसला यही है कि असी अल्लाह रसूल की गल लोकां खोल के नहीं दसने, जिसका नतीजा पर निकलना सिर्फ एक सूद ना मामला नहीं, सूद भी बहुत बड़ा गुनाह है, बल्कि हदीस इतना इसनी बड़ी कबात है। इतनी गल देने च रखो कि अल्लाह ने महबूब डराने आसे तंबी इतनी सख्त की, इतनी सख्त वहीद सुनाई ने कि सूद खाने वाला इस तरह, बल्कि सूद ने गुनाह दसने कि इतना गुनाह है कि कोई आदमी 36 मरतबा ज़िना करे। बाद रिवायात ज़्यादा आया, उस चो अदना गुनाह ई बढ़ला कि कोई आदमी अपनी वालदा नाल, अपनी माऊ नाल बदकारी करे, मुंह गाला करे। इतनी गल मुसलमान से काफ़ी है। अगर किसी गैरत है, सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। वाजिबुल एहतराम अज़ीज़ दोस्तों, भाइयों और बुज़ुर्गों, आज तुसां हज़रात ने सामने 2-4 मिनट कुछ गल्लां करनियां। अल्हम्दुलिल्लाह इलाका छाछ ने अंदर नेकी ने काम भी बहुत ज़्यादा लोग करने पे,
مساجد، مدارس، علماء، دیندار، نمازی، پرہیزگار لوگ بھی بہت زیادہ ہیں۔ اسی طرح اس علاقہ چرچ نے اندر بہت سارے ایسے غلط کام بھی پہ ہونے جنہاں ختم کرنے سے علماء اپنی اپنی محنت جاری رکھیے اور علماء اپنی کوششاں پہ کرنے۔ کچھ عرصہ کچھ تیاڑے پہلے ساڑھے علاقہ چرچ نے ایک مشہور معروف حضروں نے پی ٹی آئی نے ترجمان حافظ عمران خان صاحب الحمدللہ نیک لوگ انہاں بہت ایک اچھا الحمدللہ قدم چایا کہ علاقہ چرچ بہت سارے گناہ جنہاں چو ایک گناہ ای وے کہ سود عام ہوئی وینا، جس سے انہاں کوششیں شروع کیتیاں کہ کسی نہ کسی طریقے تے اس سود نے کمیاں روکا وجے، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ پاک سود والے نال جنگ نہ اعلان کیتا۔ دو گناہ اے جنہاں نال اللہ اور اللہ نے رسول نہ جنگ نہ اعلان ہے، ایک سود ہے قرآن جسے اللہ پاک آنا کہ اگر سود نہ کام نہ چھوڑ سو تو اللہ رسول نال جنگ سے تیار ہو، اور دوسرا نیک لوگ اللہ نے ولی انہوں نال کوئی عداوت رکھنا، بغض رکھنا، اللہ رسول نال جنگ نہ اعلان کرنا۔ قرآن کریم میں کئی آیتاں سود نے بارے اور ہر مسلمان پتہ، بلکہ اللہ پاک تا قرآن کریم میں وضاحت نال فرمایا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو سود مت کھاؤ، سود نے نیڑے بھی نہ ونجو۔ اور یہ بھی اللہ پاک آکا کہ سود کھانے نال تے صدقات دینے نال، اچھا کام کرنے نال، فرمایا صدقہ بڑھنا، اچھا کام کر سو اللہ نے راہ اچھا مال خرچ کر سو تو وسی، اور سود نہ جڑا کاروبار ہے یا سود نہ جڑا کام ہے اس نال مال ود نہ نہیں کٹنا، دنیا نے اندر بھی انسان ذلیل اور آخرت نے اندر بھی اس نے بڑی سزاون۔ تفصیل نہ وقت بھی نہیں کہ میں تفصیل اس نے بیان کراں، میں صرف اتنی عرض کرنا انشاءاللہ علماء کرام وہ بریلوی مسلک نے ہوں، آل حدیث مسلک نے ہوں یا دیوبندی، انہوں کی ایک گزارش ہے کہ عمران بھائی نے ساتھ دیوں، اور خصوصاً جمعہ جڑا آنے والا کل جمعرات پرسوں جمعہ اس 5 فروری نے جمعے نے اندر خصوصی طور تے سود نے خلاف اپنے اظہار معافی ضمیر کھل کے اللہ رسول نے جڑی گالے کرو۔ اج سب تو بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اسی اللہ رسول نے گال لوکاں کھول کے نہیں دسنے جس کا نتیجہ پہ نکلنا صرف ایک سود نہ معاملہ نہیں، سود بھی بہت بڑا گناہ ہے، بلکہ حدیث اتا اتنی بڑی کباہت ہے، اتنی گل ذہن وچ رکھو کہ اللہ نے محبوب ڈرانے آسے تنبیہ اتنی سخت کی تھی، اتنی سخت وعید سنائی نے کہ سود کھانے والا اس طرح، بلکہ سود نے گناہ دسنے کہ اتنا گناہ ہے کہ کوئی آدمی 36 مرتبہ زنا کرے، بعض روایات زیادہ آیا، اس جو ادنا گناہ ای بڑھلا کہ کوئی آدمی اپنی والدہ نال اپنی ماؤ نال بدکاری کرے، منہ گالا کرے۔ اتنی گل مسلمان سے کافی ہے، اگر کسی غیرت ہے تو میں ہاتھ جوڑ کر آپ تمام دوستوں کی نسبت، آپ تمام دوستوں کے توسط سے میں ہاتھ جوڑ کر میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا ان لوگوں سے جو سود کا کاروبار کرتے ہیں اور اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اور اس معاشرے کے لوگوں کو، مجبور لوگوں کو، بے بس لوگوں کو، یا جو کسی مجبوری کے تحت، کسی پریشانی کے تحت ان لوگوں کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں، خدا کے لیے توبہ طائب ہو جائیں، اب بھی وقت ہے، آپ توبہ کر لیں، اور جن لوگوں سے آپ نے پیسے لینے ہیں ان کو اللہ کے لیے معاف کر دیں۔ اب یہ جو شفیق نامی ہمارا بھائی تھا، سنا ہے کہ اس نے وہ جو مقررہ جو وقت ہے، جو رقم تھی، جو اصل اس سے کئی گنا یہ زیادہ دے چکا تھا، لیکن وہ لوگ اس کو تنگ کر رہے تھے۔ اب یہ کون لوگ ہیں؟ نام سنتے ہیں مختلف طور پر، کوئی چھش میں ہے، کوئی حضروں میں ہے، جس میں نمازی ہیں، حاجی ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، اور مختلف سیاسی جماعتوں سے اور مختلف سیاسی گروپوں کے ساتھ ان کی وابستگی بھی ہے۔ صرف اس وجہ سے وہ وابستگی اختیار کرتے ہیں کہ کل اگر ہمارے اوپر ہاتھ ڈالا جائے تو یہ لوگ، یہ ہمارے ایم این اے، ہمارے ایم پی اے، ہمارے جتنے بھی سیاسی وڈیرے ہیں، کھڑپینچ ہیں، یہ ہمیں چھڑا لیں گے۔ آپ کے پریس کانفرنس کے توسط سے میں تمام سیاسی جماعتوں کے کوئی بھی قائدین ہیں، میں ان کو اللہ اور اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں،
خدا کے لیے سیاست کریں، سیاسی لوگوں کے کام بھی کریں، اپنے ووٹر سپورٹر کی عزت بھی کریں، ان کا سارے کام کریں، لیکن اگر کوئی سود خور ہے، اگر کوئی شرابی ہے، اگر کوئی بکی چلانے والا ہے، اگر کوئی زانی ہے یا کوئی قبضہ مافیا ہے، کوئی بھی کسی قسم کا مجرم ہے، اور اگر وہ آپ کو سپورٹ کر رہا ہے اور اس کے بدلے آپ اس کے جرائم کو پروموٹ کرتے ہیں، تو خدا کے لیے یہ کام آپ لوگ بھی بند کریں۔ معاشرے کے سدھار میں اور معاشرے کے بگاڑ میں جہاں علماء کرام کا بہت بڑا کلیدی کردار ہے، وہاں باب اختیار کا بھی ہے، وہاں پر آپ میڈیا کا بھی ہے، وہاں پر میرے جیسا ایک عام شہری کا بھی ہے۔